बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 15 अक्टूबर और मंगल की शाम है। दो खबरें सबसे अहम है। एक, इस्लामाबाद में एससीओ कॉन्फ्रेंस के लिए तमाम मेहमानाने गिरामी तशरीफ ला चुके हैं, उस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट है। और पाकिस्तान की कौम को धोखे में रखा जा रहा है, ये सफारती हलकों का ये कहना है। और एक तरफ सी पैक, एक तरफ चाइना के प्राइम मिनिस्टर का दौरा है पाकिस्तान और उसमें वादे वईद एग्रीमेंट, और दूसरी तरफ आईएमएफ को हमने जो गारंटीज दी हैं कि अगले 5 से 10 सालों में हमने क्या करना है, सी पैक फेज आउट कैसे करना है, और जो हमने एग्रीमेंट किया है उसकी क्या डिटेल है, ये हम आपसे शेयर करेंगे। और दूसरा मामला जो है कि वो पिछले चंद दिनों से ये कहा जा रहा था कि हुकूमत एससीओ की आड़ में आईनी तरमीम का बिल फौरी तौर के ऊपर और अचानक मंजूर करवा सकती है। उस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, वो भी आपसे शेयर करेंगे। कौमी असम्बली के इजलास के बारे में पहले बताया जा रहा था कि 18 से 20 तारीख के दरमियान बुलाया जा सकता है। अभी बड़ी अहम डेवलपमेंट जो आज हुई है वो दो चीजें हैं। एक तो इमरान खान के जो जाती मौलिज थे शौकत खानम हॉस्पिटल के डॉक्टर आसिम यूसुफ, उनको मुलाकात नहीं करने दी गई। पीटीआई ने आज एहतजाज की कॉल इसलिए मौखर की थी कि उनको यकीन दहानी कराई गई कि डॉक्टर आसिम को मुलाकात करवाई जाएगी ताकि तशवीश खत्म हो जाए पीटीआई के जो हलकों के अंदर है। उसी यकीन दहानी के बाद जो है कि ये एहतजाज की कॉल मौखर की गई थी, लेकिन आज तमाम दिन पिम्स के डॉक्टर्स की टीम गई अडाला जेल, और उनके साथ डॉक्टर आसिम यूसुफ भी अलग से वहां पे गए हुए थे, लेकिन पिम्स के डॉक्टर्स को मुलाकात की इजाजत दे दी गई। आसिम यूसुफ को मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई, वो देर तक वहां पे इंतजार करते रहे और बाद उन्होंने कहा जी कि अडाला जेल के हुकाम ने कहा है कि उन्हें इजाजत, उनको मुलाकात के लिए इजाजत नहीं है, सरकारी डॉक्टर सिर्फ मिल सकते हैं। तो ये एक अहद शिकनी जो है कि इस हुकूमत में ये कोई नई बात नहीं है। हमें 60-70 की दिहाई में भी अयूब खान के दौर में याद होगा आपको कि जो नवाब नौरोज खान से ऐद शिकनी शुरू की गई थी और उनको कुरान में वादा बनाकर, उसको सालिस बनाकर उनको पहाड़ों से नीचे उतारा गया था, और फिर बाद में उनको और उनके साथियों को कैद कर दिया गया, मिलिट्री ट्रायल किया गया, उनका सजाए मौत दी गई उनको। अगरचे नवाब नौरोज को सजाए मौत नहीं दी जा सकी थी क्योंकि उम्र रसीदा थे, लेकिन उनके बाकी तमाम साथियों को सजाए मौत दे दी गई थी, लेकिन वो जेल में ही जहां बक हुए थे। ये मामला जो है ऐद शिकनी का, आपको एक तरफ जहां पे हम ये बता रहे हैं कि पॉलिटिकल मामला के अंदर, दूसरी तरफ चाइना के साथ हम वादे वही तो बड़े कर रहे हैं, लेकिन आईएमएफ के साथ जो हमने एग्रीमेंट किया है उसमें भी ऐद शिकनी नजर आ रही है। फिर पहले ये तरमीम के ऊपर अगर थोड़ी सी डिटेल हम आपसे शेयर कर लें, फिर हम आईएमएफ के साथ वादा और चाइना के साथ ऐद शिकनी हम क्या करने जा रहे हैं। ये खसूसी पार्लिमानी कमेटी जो इजलास 17 अक्टूबर को इसका होना था और 18 को मुसद्दे को हतमी शक्ल दी जानी थी, उसका हंगामी तौर के ऊपर अब 16 अक्टूबर को, कल मंगल को जो है कि ये इजलास बुला लिया गया। और इसमें सबसे अहम चीज जो है कि वो यही है कि आईनी मुसद्दे को हतमी शक्ल दी जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि उनके लोग अवेलेबल नहीं है, इसलिए वो इस इजलास में शरीक नहीं होंगे, और हुकूमत ने ये पहले कहा था कि ये 17 अक्टूबर को होगी, तो अब अचानक जो है कि ये 16 अक्टूबर को हंगामी तौर के ऊपर क्यों बुला ली गई। दूसरी तरफ 17 अक्टूबर को काबीना का खसूसी इजलास बुलाया गया और इसमें इतलात ये आ रही हैं कि इसमें आईनी तरमीम का जो बिल है उसकी मंजूरी दी जाएगी, और 17 या 18 को ही कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास की इस वक्त जो है पार्लिमानी वजारत में भी और पार्लियामेंट हाउस में भी बातचीत हो रही है कि उनके इजलास बुलाए जा रहे हैं। तो अगर ये इजलास इस तरह से शेड्यूल किए गए हैं तो इसका मतलब यह है कि हुकूमत जो 18 अक्टूबर तक इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी है। तो हुकूमत की ख्वाहिश यह है कि इमरान खान से मुलाकातों से पहले ही ये तमाम काम निपटा दिए जाएं, इससे पहले कि इमरान खान की किसी से मुलाकात हो, वो कोई तहरीक का ऐलान करें या कोई नया बयान जारी करें और उसके नतीजे में कोई नई तहरीक या नया तहरुक या एहतजाज पैदा हो, उससे पहले ही सारे मामला निपटा लिए जाएं। और ये उस बयान को और उस बयानिए की को सपोर्ट करते हैं जो ये कहा जा रहा था कि एससीओ की आड़ में हुकूमत जो है कि ये आईनी तरमीम का काम भी जो है कि कंप्लीट कर सकती है। लेकिन दूसरी तरफ बुकला ने बड़ी सख्त तकारीर की हैं आज, और बुकला कन्वेंशन था, हामिद खान, फैसल सिद्दीकी, अली अहमद कुर्द, और उन्होंने काजी फाइज साहब के बारे में बड़ी सख्त बातें की कि काजी साहब को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे, 25 के बाद काजी साहब को जाना ही होगा। और इसमें अली अहमद कुर्द ने यहाँ तक कह दिया कि बलूचिस्तान से जितने भी जज सुप्रीम कोर्ट में आए वो सब के सब जो है कि वो जज कहलवाने के या बनने के अहल ही नहीं थे, और उनका कंडक्ट के तनाजुर के अंदर ये बात की। तो अब ये सूरत हाल बड़ी वाज़ेह होकर आ रही है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या लाएमल इख्तियार करेगी। हुकूमत ने उनसे वादा किया, वादा पूरा नहीं हुआ, और अब इसके बाद क्या फौरी तौर के ऊपर वो एहतजाज का ऐलान करेंगे नहीं करेंगे, इस सिलसिले में अभी तक खामोशी है। हो सकता है कि कल कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम से पहले
اس قسم کا کوئی اعلان جاری ہو سکے، اور غالب امکان یہی ہے کہ 17 اکتوبر کو احتجاج کی کال دی جا سکتی ہے، کیونکہ 17 کو کیبنٹ کا اجلاس ہے، 16 کو کل جو ہے کہ خصوصی پارلیمانی کمیٹی کا ہنگامی اجلاس ہے، اور اگر 17 یا 18 کو ہی قومی اسمبلی سینٹ کا اجلاس ہوتا ہے تو پھر یہ پروٹیسٹ کال دی جا سکتی ہے۔ تو یہ تو پولیٹیکل سچویشن ہو گئی۔ اب ایس سی او کانفرنس جو ہے یہ کتنی کامیاب ہوگی نہیں ہوگی، بائی لیٹرل اس کے اندر کوئی اتنی خاص چیزیں نہیں ہیں۔ حکومتی حلقوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ 11 ارب ڈالر کی کوئی سرمایہ کاری یا ایگریمنٹ ہو سکتے ہیں چائنا کے ساتھ، رشیا کے ساتھ، بیلاروس کے ساتھ۔ بیلاروس آلریڈی پاکستان میں ٹریکٹر سازی کے حوالے سے کام کر رہا ہے، انویسٹمنٹ اس کی پہلے سے یہاں پہ موجود ہے، اس کو ایکسپینڈ کیا جا سکتا ہے نہیں کیا جا سکتا، یہ ابھی ایک معاملہ ہے۔ رشیا کے ساتھ کیونکہ رشیا کے پریزیڈنٹ نہیں ہے، پرائم منسٹر بھی نہیں ہے، اور ڈپٹی پرائم منسٹر ان کے آئے ہیں، تو وہ معاملہ بھی جو ہے کتنا زیادہ ابھی تک جو ہے کہ پیش رفت نہیں ہو سکے گی۔ چائنا کے ساتھ بائی لیٹرل وزٹ ضرور ہوا ہے، اس کے اندر کچھ ایگریمنٹ ایم او یو سائن ہوئے ہیں، لیکن اگر آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہم دیکھیں ہم تو فیز 2 جو ہے سی پیک کا وہ شروع کرنے جا رہے ہیں، یہ بات کی جا رہی ہے حکومتی حلقوں کے اندر۔ فیز 2 جو ہے اسپیشل اکنامک زون اور ایکسپورٹ پروسیسنگ زون جو اسپیشل بنائے گئے تھے وہ بیسیکلی سی پیک کا حصہ تھے، اور ان کو ہم نے بڑی ٹیکس ایگزمپشنز دی تھیں، ان کو بڑے انسینٹیو دیے تھے۔ اب آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہم نے ایگریمنٹ کیا ہے اس کا پیرا 27 جو ہے کہ میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فائنینشیل پالیسیز کا، جس میں ہم نے یہ عہد کیا ہے، لکھ کر دستخط کر کے دیا ہے کہ ہم کیا کیا اقدامات کریں گے، ان میں سے پیرا 27 یہ کہتا ہے کہ پاکستان میں جو اسپیشل اکنامک زون ہے اور ایکسپورٹ پروسیسنگ زون ہے ان کا 2025 جون سے پہلے جو ہے کہ ان کا ایک فائنینشیل اسیسمنٹ کی جائے گی، مالی تجزیہ کیا جائے گا ان کا، اور اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ ان کو کتنی ایگزمپشنز دی گئی ہیں، کتنے انسینٹیوز دیے گئے ہیں، اور یہ تمام کے تمام انسینٹیوز جو ہیں کہ یہ ختم کیے جائیں گے۔ ہم نے یہ لکھ کر دے دیا کہ ہم نہ تو ان ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کو یا اسپیشل اکنامک زونز کو نئی کوئی مالی مراد دیں گے، نہ کوئی نئی مراد دیں گے، اور نہ ہی جو اب مراد ہم نے دی ہیں ان کو رینیو کریں گے، ان کی تجدید کریں گے یا ان کو دوبارہ جو ہے کہ بحال کریں گے، اور نہ ہی ہم کوئی نئے ایکسپورٹ پروسیسنگ زون اور اسپیشل اکنامک زون جو ہے کہ ہم بنائیں گے۔ اور یہ جون 2025 تک ہم نے ایک پلان ترتیب دے کر وہ آئی ایم ایف کو پیش کرنا ہے، اگر ہم نے پیش نہ کیا تو پھر ہمیں اگلی قسط جو ہے کہ اس میں حصول میں مشکلات ہوں گی۔ اور وہ پلان کیا دینا ہے کہ ہم نے 2035 تک اگلے 10 سالوں کے اندر یہ تمام کے تمام جو اسپیشل اکنامک زون ہے یا ایکسپورٹ پروسیسنگ زون ہے ان سے فیز آؤٹ ہو جانا ہے۔ اب ایک طرف ہم آئی ایم ایف کو یہ سب کچھ لکھ کر دے رہے ہیں، دوسری طرف ہم چائنا کو کہہ رہے ہیں یا اپنی قوم کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم جو ہے کہ وہ یہ کام کر رہے ہیں جناب کہ ہم فیز 2 سی پیک کر رہے ہیں، اس کو بڑھائیں گے، اس کو آگے لے کے جائیں گے، اس کو دنیا کا نقشہ بدل دیں گے، ہم پاکستان کا نقشہ بدل دیں گے معاشی تجارتی، لیکن آن بک جو ہے بلیک اینڈ وائٹ کچھ اور چیزیں چل رہی ہیں۔ تو یہ وہ چیلنجز ہے جس کی بنیاد کے اوپر چائنا بھی مسلسل کچھ کھچا سا لگتا ہے پاکستان کے ساتھ، اور چائنا نے کبھی ماضی میں پچھلے 40-50 سال 70 سال کی ہم ڈپلومیٹک پولیٹیکل ہسٹری دیکھیں پاکستان کی، بہت اونچ نیچ ہوا، بہت سے چائنیز انجینئرز کو یہاں پہ مارا گیا، نشانہ بنایا گیا، لیکن چائنا نے کبھی بھی ایڈوائزری نہیں جاری کی تھی، ریسٹرکشنز نہیں کی تھی اپنے شہریوں کے لیے، نہ یہاں سے کبھی اپنے سینٹرز بند کر کے لوگوں کو نکالا تھا، لیکن پچھلے 1-2 سالوں سے ہم یہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ ڈپلومیٹک لیول کے اوپر بھی اس حکومت کی عہد شکنی جو ہے کہ وہ بائی بک جو ہے کہ بلیک اینڈ وائٹ ڈاکومنٹ سے شو ہو رہی ہے کہ وہ کی جا رہی ہے، اور پولیٹیکلی بھی پاکستان کے اندر جو سیاسی ماحول ہے اس کو ٹھیک کرنے کی بجائے وہاں پر بھی چکر بازیاں کی جا رہی ہیں اور دھوکہ دہی کی جا رہی ہے، اور پی ٹی آئی سے جو وعدہ کیا گیا ملاقات کو وہ نہیں کرایا گیا، اور اس کا ریئیکشن جو ہے کہ وہ شدید قسم کا بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس شدید ریئیکشن سے بچنے کے لیے حکومت اگلے 2-4 دنوں کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ آئینی ترامیم پاس کروانے کی کوشش کرے گی، لیکن اس میں جو فیصلہ کن کردار ہے وہ جے یو آئی کا ہے، مولانا فضل الرحمان کا ہے، جنہوں نے 2 ٹوک الفاظ کے اندر یہ اعلان کر رکھا ہے کہ وہ ان آئینی ترامیم کو جو حکومتی مسودہ ہے اس کو کسی طور کے اوپر بھی سپورٹ نہیں کریں گے، اور اگر حکومت نے منظور کروانے کی کوشش کی تو پارلیمان کے اندر بھی اور شاہراہوں کے اوپر، سڑکوں میں، میدان میں بھی اس کی مزاحمت کریں گے، مقابلہ کریں گے۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ جے یو آئی کے بغیر حکومت جو ہے کہ یہ نمبر کس طرح پورے کر سکتی ہے۔ کیا الیکشن کمیشن سے نوٹیفیکیشن کروائیں گے کہ وہ جو مخصوص نشستیں وہ حکومت کو دے دی جائیں، کیونکہ بندے ان کے پاس ابھی پورے نہیں ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ بھی ان کو اتنے ہاتھ نہیں لگے جتنے ان کو مطلوبہ نمبر درکار ہے۔ اگر جے یو آئی کی سپورٹ نہیں ہوتی تو پھر تو بالکل ہی ان کا کام خراب ہے کہ ان کے اپنے کچھ لوگ ان کو سپورٹ کرنے کے لیے نہیں تیار۔ تو یہ چیزیں اگلے 2-4 دنوں کے اندر ڈیولپمنٹ ہوتی نظر آ رہی ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔